كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. میں نے رات کو سانپ میں خواب میں سانپ کو مارا, اچھا دشمن مر گیا. جو رشتے دار فوت ہو گئے خواب میں ملتے ہیں, دنیا میں تو ملتے نہیں تھے ان کو, بیچارے خواب میں نہ ملے تو کیا کریں. کسی نے کہا کہ جب ہڈی کو پھینکو تو بسم اللہ پڑھا کرو, یہ تو کہیں نہیں ہے. کسی نے گھڑا ہے کھاؤ تو پڑھا کرو, پھینکنے کے وقت نہیں پڑھنا چاہیے. بہرحال جب کھانا شروع کرتے ہو بسم اللہ پڑھتے ہو کافی ہے بس, باقی ہر ہڈی جو ہے وہ جنات کی غذا ہے, تم پڑھو یا نہ پڑھو. آج کل جو مسلمانوں کی زبوں حالی ہے اس لیے کہ ہم اسلام چھوڑ چکے ہیں, ہمارا نام کا اسلام ہے, عمل نہیں ہے اسلام پر. بالکل آپ کی محنت ہے, کرتے رہیں, انشاءاللہ ایک وقت آئے گا جب پوری دنیا پہ صرف اسلام ہوگا. لَن يدخل اللہ هذا الدین بعز عزیز او ذل ذلیل لا بیت مدر ولا شجر. کوئی حضور میں مٹی کا گھر یا خیمے کا گھر اسلام یقیناً داخل ہو. میں نیو یارک میں رہتا ہوں, کسی صاحب علم و معرفت کی تلاش میں ہوں جو دینی, وہاں نیو یارک میں بھی مدرسے ہیں, کسی مدرسے دینی میں جا کے معلومات کر لے, وہاں علماء بھی ہیں مفتی بھی ہیں مدرسے بھی ہیں, میں تو نہیں جانتا. میری والدہ کا بھابھی سے جھگڑا ہوا, والدہ بھابھی سے نہیں بولتی, سلو کرانے کی کوشش کریں. بچی کو ہڈی کا مسئلہ ہے, چھاتی کی ہڈی باہر کی طرف نکل رہی ہے, کہتے ہیں نام تبدیل کرو. نام سے ہڈی کا کیا تعلق ہے؟ یہ عجیب آدمی, نام سے کوئی تعلق نہیں ہوتے, جاہلوں کی باتیں ہیں. Mm-hmm.